बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कुछ ख़वातीन हैं जिन्होंने पूछा है कि मुफ्ती साहब, मुस्लिम औरत कौन सा ज़ेवर पहन सकती है और कौन सा नहीं, और वो कौन सा ज़ेवर है जिसको पहनकर नमाज नहीं पढ़ सकती, और बजने वाले ज़ेवर से क्या मुराद है, और कांच की चूड़ियों का क्या हुक्म है, क्या ये कांच की चूड़ियाँ बजने वाले ज़ेवर में दाखिल है या नहीं, और सोने चांदी के अलावा किसी और धातु का जेवर पहनना मुस्लिम औरत के लिए कैसा है, जायज़ होगा या नहीं, और मंगल सूत्र के बारे में क्या हुक्म है, क्या शरीयत में मंगल सूत्र पहनने की इजाज़त है या नहीं, शरीयत क्या कहती है। तो देखिए तमाम मसाइल आपको, ये किताब है ज़ेब व ज़ीनत के शरई अहकाम, ये खोल के देखिए, इसमें आपको तमाम मसाइल मिल जाएंगे। इसी तरीके से फतावा रशीदिया खोल के देखिए, इसमें भी आपको तमाम मसाइल मिल जाएंगे। ख़वातीन के फ़िक़ही मसाइल खोल के देखिए, उसमें भी आपको तमाम मसाइल मिल जाएंगे। इसी तरीके से ख़वातीन के शरई अहकाम खोल के देखिए, उसमें भी आपको तमाम मसाइल मिल जाएंगे। ख़वातीन के दीनी मसाइल और उनका हल किताब खोल के देखिए, उसमें भी आपको तमाम मसाइल मिल जाएंगे। बहिश्ती ज़ेवर खोल के देखिए, उसमें भी आपको तमाम मसाइल मिल जाएंगे। तो सबसे पहले हम बात करते हैं मंगल सूत्र के बारे में। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मन तशब्बह बिकौमिन फहुवा मिनहुम, कि जो जिसकी निस्बत इख्तियार करेगा वो उन्हीं में शुमार होगा। अब चूँकि ये जो मंगल सूत्र है ये गैर मुस्लिम औरतों का ख़ास जेवर है, जो सिर्फ़ और सिर्फ शादीशुदा ही औरत पहन सकती है, ना बेवा पहन सकती है और ना ही गैर शादीशुदा। इनमें से कोई औरत इसको नहीं पहन सकती सिवाय उसके जो शादीशुदा हो और उसका शोहर हयात हो, ज़िंदा हो। ये उसके लिए सर्टिफिकेट है, यानी कि पहचान है कि ये औरत शादीशुदा है। और उस वक्त तक शादी भी मुकम्मल नहीं होती हिंदू मजहब में, जब तक कि ये मर्द अपनी बीवी को जिससे इसकी शादी हो रही है ये मंगल सूत्र ना पहना दे। मंगल सूत्र पहनते ही, जैसे हमारे यहाँ होता है ना कि निकाह का जो फार्म है उस पर सिग्नेचर होते हैं, साइन होते हैं, दस्तखत होते हैं, इसी तरीके से वहाँ पर इनके मज़हब में क्या होता है, मंगल सूत्र होता है। तो वो मंगल सूत्र पहनाते ही ये इसकी बीवी बन जाती है। वो सात फेरे वगैरह का मैटर नहीं छेड़ रहा हूँ मैं यहाँ पर, लेकिन एक पहचान बता रहा हूँ, एक सर्टिफिकेट है हिंदू औरत के पास ये कि वो हिंदू औरत है और वो शादीशुदा है। तो अगर कोई मुस्लिम औरत इस तरीके से मंगल सूत्र पहने तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मन तशब्बह बिकौमिन फहुवा मिनहुम, जो जिसकी निस्बत इख्तियार करेगा वो उन्हीं में शुमार होगा। अब चूँकि ये उनका जो है एक धार्मिक और एक जो है उनकी पहचान है, तो इसलिए मुसलमान औरत को मंगल सूत्र पहनना बिल्कुल जायज़ नहीं है, बिल्कुल भी कतन इजाज़त नहीं है, बिल्कुल इजाज़त नहीं है, बिल्कुल नाजायज़ और हराम है। अब आता है सवाल कि फिर औरत, मुस्लिम औरत कौन सा जेवर पहन सकती है। तो देखिए, मुस्लिम औरत सोने चांदी का चाहे जो भी जेवर पहन ले वो उसके लिए बिल्कुल जायज़ है, लेकिन इसमें भी वही बात आएगी, मन तशब्बह बिकौमिन फहुवा मिनहुम, कि कोई ऐसा जेवर ना हो जो कि किसी दूसरे मज़हब के लिए ख़ास हो। और दूसरी बात ये कि उसमें जो है कोई, जैसे कि मसलन गैर मुस्लिम औरतें हैं, वो कोई ऐसा हार पहनती है या कोई और जेवर पहनती है जो उनकी पहचान बन चुका है, तो वो बिल्कुल जायज़ नहीं होगा। फिर क्यों? इसलिए कि वो उनकी शबाहत आपके अंदर आएगी और शबाहत की वजह से ही जो है आप उनमें दाखिल हो जाएगी, उनकी मुशाहबत इख्तियार करने की वजह से आप जो है उन्हीं में शुमार होना शुरू हो जाएगा। तो सोने चांदी का जेवर पहनना तो औरतों के लिए, मुस्लिम औरतों के लिए बिल्कुल जायज़ है, लेकिन कुछ चीज़ें हैं, जैसे कि कोई लॉकेट है जिस पर किसी की मूर्ति का निशान बना हुआ हो या कोई और चीज़ हो, सूरज चांद वगैरह ये बने हुए आ जाते हैं, तो इन चीज़ों से इन चीज़ों की मोहर लगा हुआ या उनके निशानात बने हुए, उनकी मूर्ति वगैरह या उनके अक्स बने हुए जेवरात पहनना बिल्कुल जायज़ नहीं है। रहा सवाल ये कि हार पहन सकती है या नहीं, तो बिल्कुल पहन सकती है। और कांच की चूड़ियों के बारे में जो पूछा गया है, तो कांच की चूड़ियाँ पहनना बिल्कुल जायज़ है, इसमें कोई कराहत नहीं है, कोई कबाहत नहीं है। इसके अलावा ये जो पूछा गया है ना कि बजने वाला जेवर कौन सा होता है, तो देखिए कांच की चूड़ियों का जो अभी मैंने मसला बताया है कि पहनना बिल्कुल जायज़ है, तो ये एक तो बजने वाले जेवर में दाखिल नहीं। बजने वाला जेवर उसको कहा गया है जिसके अंदर से झनकार की आवाज़ आती हो, जैसे कि झांझर हुई और घुंघरू वाली पाजेब हुई,
یا پھر ایسا ہی کوئی اور زیور ہوا جس کے اندر گھنگرو کی ایک خنک آتی ہو۔ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ کے پاس ایک عورت آئی، اس کے ساتھ ایک لڑکی تھی جو کہ جھانجر پہنے ہوئے تھی۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بیوی حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ ام المؤمنین نے فرمایا کہ اس لڑکی کو میرے سامنے سے دور کر دو، جب تک یہ اپنے پیروں میں سے، اپنے جسم سے ان جھانجر کو کاٹ کے الگ نہ کر لے، تب تک اس کو میرے سامنے لانے کی ضرورت نہیں ہے۔ اس طریقے سے اتنی سختی کے ساتھ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بیوی نے جو ہے سختی سے منع کیا ہے۔ ام المؤمنین حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ خود سونے کا زیور پہنتی تھی، ثابت ہے سونے کی انگوٹھی پہننا اور مسلم عورتوں کے لیے بالکل جائز ہے، چاندی کی انگوٹھی پہننا بالکل جائز ہے، لیکن کسی اور دھاتو میں خاص کر جو ہے خاص کر لوہے کی انگوٹھی پہننا قطعاً جائز نہیں ہے مسلم عورت کے لیے بھی۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں ایک صحابی آئی، ان کے ہاتھ میں پیتل کی انگوٹھی تھی، پیتل کی انگوٹھی۔ ابھی دھیان سے سننا، حدیث بیان کر رہا ہوں میں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب ہاتھ میں انگوٹھی دیکھی انگلی میں، تو کہا کہ میں تمہارے اندر سے بتوں کی بو پا رہا ہوں، یعنی کہ بتوں کی بدبو آ رہی ہے ابھی بھی۔ تو ان صحابی نے وہ انگوٹھی اتاری اور پھینک دی۔ پھر کچھ دنوں بعد پھر سے دوبارہ تشریف لے آئے وہ صحابی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں، لیکن اس دن ان کی انگلی میں کیا تھی؟ لوہے کی انگوٹھی تھی، لوہے کی انگوٹھی۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں تمہارے اوپر جو ہے تمہارے ہاتھ میں جہنمیوں کا زیور دیکھ رہا ہوں، یعنی کہ لوہا تو جہنمیوں کو پہنایا جائے گا، وہ بھی تپا کے۔ تو وہ صحابی نے وہ انگوٹھی بھی اتاری اور پھینک دی۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا یا رسول اللہ پھر میں کون سی انگوٹھی پہنوں؟ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ چاندی کی ایک انگوٹھی بنواؤ، ایک مسقال سے کم کی ہو، ایک مسقال سے کم کی ہو۔ تو ایک چاندی کی انگوٹھی اگر مرد پہن لے تو اس کے لیے جائز ہے، لیکن عورت کے لیے جو ہے چاندی کی اور سونے کی انگوٹھی بالکل جائز ہے، لیکن لوہا اور پیتل پہننا مناسب نہیں ہے، اس لیے اس سے بچے۔ اس لیے کہہ رہا ہوں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پیتل کے جو زیورات ہیں ان میں کیا بتایا کہ بتوں کی بو آ رہی ہے، بتوں کی کیا آ رہی ہے؟ بو آ رہی ہے، تو ان کو نہ پہنا جائے۔ اسی طریقے سے جو لوہے کا زیور ہے اس کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا کہ یہ جہنمیوں کا زیور ہے، تو اس سے بھی بچنا چاہیے۔ البتہ علماء نے لکھا ہے کہ انگوٹھی کے علاوہ، عورت کے لیے انگوٹھی کے علاوہ باقی اور کسی دھاتو کا بنا ہوا، چاہے پھر وہ لوہے کا ہو، انگوٹھی کے علاوہ چاہے پھر کوئی اور زیور کسی اور دھاتو کا بنا ہوا ہو، وہ جائز ہے، لیکن انگوٹھی جائز نہیں ہے لوہے کی اور کسی اور دھاتو کی بنی ہوئی۔ تو اگر عورت کسی اور دھاتو کی انگوٹھی پہنتی ہے تو بالکل جائز نہیں ہے، سونے چاندی کی انگوٹھی پہنے تو بالکل جائز ہے۔ کڑے کنگن وغیرہ یہ ساری چیزیں جائز ہے، لیکن سونے چاندی کے ہو۔ اور پھر یہ بھی ذہن نشین کر لیجئے کہ اگر آپ کے پاس سونا اور چاندی اتنا ہو جائے کہ وہ نصاب کو پہنچ جائے تو پھر آپ کے اوپر زکوٰۃ بھی فرض ہوگی جو کہ آپ کو دینی ہوگی۔ لہٰذا اس بات کا بھی خاص دھیان رکھے۔ عورتیں اس میں غفلت برت جاتی ہے کہ وہ زیورات تو پہنتی ہے، پہننے کا شوق رکھتی ہے، لیکن زکوٰۃ سے غافل ہوتی ہے۔ اچھا ایک بات اور یہاں پر میں آپ کو بتا دیتا ہوں، جو آپ زیور پہن رہی ہے اگر یہ زیور بجنے والا ہے، جیسے کہ بتایا گیا ہے جھانجر ہے یا پازیب ہے جس کے اندر گھنگرو ہوتے ہیں اور وہ بجتے ہیں، یا پھر گھنگرو جو ناچنے والی عورتیں پہنتی ہے وہ سب ہے، تو یہ بالکل ناجائز اور حرام ہے۔ اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ان کی جو کھنک ہے، ان کی جو آواز ہے وہ شیطان کا باجہ ہے، یعنی کہ شیطان جب خوش ہوتا ہے تب یہ بجتے ہیں، یعنی کہ جب ان سے آواز آتی ہے تو شیطان کو خوشی ہوتی ہے۔ تو بجنے والا زیور بالکل نہ پہنے۔ اور یہ بھی ذہن نشین کر لیجئے اگر کوئی بغیر بجنے والا بھی زیور ہے تو اس کو ایسی محفل میں نہ جائے پہن کے جہاں آپ کو اپنا سطر کھولنا پڑے یا چہرہ کھولنا پڑے۔ ایک بات تو یہ کہ اگر کسی غیر محرم کو دکھانے کے لیے پہنا ہے تو پھر یہ زنا کی طرف جو ہے دوسرے کو دعوت دینا ہے، یہ بالکل حرام ہے۔ دوسری بات یہ کہ عورت کی ہی مجلس ہے، لیکن آپ نے اس میں پہنا ہے عورتوں کو ہی دکھانے کے لیے، اپنی طرف اٹریکٹ کرنے کے لیے، تو وہاں ان کو جلانے کے لیے یا جتانے کے لیے تو بھی ناجائز اور حرام ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ ان کے دل کو تکلیف ہوگی، اور دل کو تکلیف دینا گناہ کبیرہ ہے جو کہ حرام ہوتا ہے۔ اس لیے جو ہے اگر آپ زیور پہن رہی ہے تو اپنے ہی گھر کے چار دیواری میں اپنے شوہر کے لیے پہنے، اس کو دکھائے، اس کو جو ہے اپنی طرف مائل کرے، اٹریکٹ کرے، اچھے سے اس کی جو ہے خدمت کرے،
سب کچھ جائز ہو جائے گا آپ کے لیے شوہر کے ساتھ کمرے میں، سوائے لوہے کی انگوٹھی کے اور پیتل کی انگوٹھی کے۔ باقی آپ سارا زیور پہن سکتی ہے، چاہے پھر وہ ڈائمنڈ کا ہو، چاہے وہ سونے کا ہو، چاندی کا ہو، یا کسی اور دھاتو کا ہو۔ امید ہے کہ یہ تمام مسائل آپ حضرات کی سمجھ میں آ گئے ہوگے۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو کتاب و سنت کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔